جان چکے بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ کالی کھانسی، گردن توڑ بخار سمیت موذی امراض کا خطرہ بڑھ چکا ہے۔ بچے 10 موذی امراض سے بچاؤ کی حفاظتی ویکسین سے محروم ہیں۔ WHO کے نمائندوں کی یونین کونسل نمبر 175 میں چیکنگ۔ بچوں کو 10 موذی امراض سے بچانے کے لیے حفاظتی ویکسین نہ لگانے کا انکشاف ہوا ہے۔ سی او ہیلتھ نے بھی وضاحت کے لیے ویکسینیٹر کو طلب کر لیا ہے۔ غفلت ثابت ہونے پر پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کا عندیہ بھی دے دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ کالی کھانسی، گردن توڑ بخار سمیت موذی امراض کا خطرہ بڑھ چکا ہے۔ بچے 10 موذی امراض سے بچاؤ کی حفاظتی ویکسین سے محروم ہو چکے ہیں۔ WHO کے نمائندوں کی یونین کونسل نمبر 175 میں چیکنگ ہوئی۔ اسی پر مزید بات کریں گے عزادار حسین سے۔ عزادار، کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے مزید؟ جی بالکل، محکمہ صحت انتظامیہ کی جانب سے بچوں کو 10 موذی امراض جس میں تشنج، کالی کھانسی، تپ، خناق اور خسرے سمیت جو دیگر وبائی امراض ہیں ان سے بچانے کے لیے بچوں کو حفاظتی ویکسین لگائی جا رہی ہے، جبکہ دوسری جانب WHO کے نمائندوں کی جانب سے وزٹ کیا گیا۔ یونین کونسل نمبر 175 ہے، جب ان کی جانب سے وہاں پہ وزٹ کیا گیا تو شہریوں کی جانب سے کمپلین کی گئی کہ یہاں پہ تعینات جو ویکسینیٹر ہے وہ بچوں کو حفاظتی انجیکشن جو ہے وہ نہیں لگا رہا، جبکہ دوسری جانب جب WHO کے نمائندوں نے سروے کیا تو وہاں پہ انہیں متعدد بچے ایسے ملے ہیں جن کو جو حفاظتی انجیکشن، جو حفاظتی ویکسین تھی وہ نہیں لگائی گئی تھی، جس پر WHO کی جانب سے محکمہ صحت کو رپورٹ بھجوا دی گئی ہے یونین کونسل 175 سے متعلق، جس کے بعد سی او ایل فیصل آباد ڈاکٹر مشتاق سپرا نے نوٹس لیتے ہوئے جو UCMO ہے ویکسینیٹر اسے طلب کر لیا اور اس سلسلے سے جواب طلب کیا ہے کہ آ کے وضاحت دے کہ بچوں کو جو حفاظتی ویکسین ہے وہ کیوں نہیں لگائی جا رہی، جبکہ دوسرے عندیہ بھی دے دیا گیا ہے سی او ایل فیصل آباد ڈاکٹر مشتاق سپرا کی جانب سے ویکسینیٹر کے خلاف کہ اگر ان کی جانب سے جواب جمع نہیں کروایا گیا اور وضاحت آ کر نہیں دی گئی تو ان کے خلاف پیڈا ایکٹ جو 2006 ہے اس کے تحت بھی کارروائی عمل میں لائی جا سکتی ہے۔ جی جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا عزادار۔